ذکر کر دوں، جب بہت برسوں پہلے میں نے ان کا انٹرویو لیا تو اس وقت زبیب سے میری ملاقات نہیں تھی، میری واقفیت نہیں تھی، تو میں نے شاہ صاحب سے پوچھا، میں نے کہا آپ کو جو اپ کمنگ ثنا خواں ہیں ان میں کون پسند ہے؟ مطلب آپ کہہ رہے ہیں یار ماشاءاللہ سارے اچھے پڑھتے ہیں، میں نے کہا آپ جس کے لیے سمجھتے ہوں کہ یہ جو ہے یہ جو چند ثنا خواں ہیں یہ بڑی نام اور عزت کمائیں گے اور بڑا اچھا پڑھنے والے ہیں، تو انہوں نے دو نام لیے تھے مجھ سے جو مجھے آج بھی یاد ہیں اور وہ میرے پاس محفوظ بھی ہوں گے. ایک تو انور ابراہیم کا نام تھا، انور ابراہیم اشفاق ابراہیم برادران کا، اور ایک سید زبیب مسعود کا نام تھا. تو سچی بات ہے کہ میرے دل میں زبیب سے ملنے کی خواہش ہوئی کہ میں زبیب سے ملوں، کہ جس کے لیے منظور کونین کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ آنے والے نعت خواں ہیں کہ جو بہت اچھا پڑھنے والے ہیں. تو یہ باقاعدہ آپ کو ان سے شاگردی کا شرف ملا اور پھر یقیناً بہت سال آپ ان کے ساتھ رہے. جی تسلیم بھائی.